मेरे को वीडियो मौजूद है, तुसा सोशल मीडिया ते सुनी होनी है। लाहौर दा एक शिया है, ओदा नाम है जवाद नकवी, सुनिया जी? उन्हें परसों आख्या, उन्हें आख्या मैं ओदा तुहानू बयान ना भी खा सका तो गल है। उन्हें आख्या जनाब इमाम हुसैन किसने शहीद किया? आप हो सके जी कूफे वाले शिया ने किया, शिया सन, उन्हें बेवफाई की है। शियों ने बेवफाई की, कूफियों ने बेवफाई की। कूफा में शिया थे, उन्होंने बेवफाई की, साथ नहीं दिया, अहद किया, बुलाया, दावत दी, हिमायत नहीं की। ते हुण शिया नूं चाहिए अपना इम्तिहान लेना। सी कौन है? असीं नहीं तुहानू आख्या, तुसीं आप ही अपने मौलवी नूं पुछो, फड्डो। ते जे तुहाडे ते भले मंदा है ते मुड़ कम अज कम सुन्नी बनो यार। सुभान अल्लाह ते आखो ना, क्यों डरे बैठे हो तुसीं यार? मैं कोई गल तो नहीं कड्डी ना, मैनूं लोड़ है, सानूं लोड़ ही कोई नहीं। मैं पहले आख्या जेदा जो मजहब है उहदे विच रहे, पर उन्हां दे मजहब वाले आए गल्लां करदे पए ने, हुण उन्हां नूं मनना पै रिहा है। गैरत वाला सुन्नी बोले गैरत वाला दूए दी छुट्टी है। जवाद नकवी ने परसों ऐलान किया बकायदा तौर से, बाबा जी ओदी वीडियो मौजूद है सोशल मीडिया पे, चलती पई है, सुनो ना जरा। और मैं अपने लफ्ज़ों के नाल बयान करना, ये पता कौन सन जिन्ना सदिया सी? ये झूठे हुसैनी सन। हम हुसैनी होते हैं, हम मौलाई होते हैं, हम मलंग होते हैं। ये आ झूठे मलंग, आ झूठे मौलाई, आ झूठे हुसैन, जिन्ना 1200 बाद लिखा, बाद लिखा 150 खत, समझ आई? वो खत लिख के ते जनाब उन्हें इमाम हुसैन सद लिया। इमाम पाक जदों चले गए तो सामने वाले लश्कर जो तलवार लैके खलोते हो, आपने फरमाया कमीने हो, तुसा मैनू सदिया, तू मिले क्या, तू मिले क्या, तू मिले क्या, तू मिले क्या, सारे सामने खलोते हो। उन्हें आ गया बस जी, वो तो गल होर सी, होर गल होण बेल ये अज जिहड़े आते ना, कईयां नूं तुसां सुनिया सी, मैं कदी मौला अली दे दौरे च हुंदा ते मैं मौला अली दे नाल खलोना सी, मैं दुआ नाल लड़ना। मैं कहा तेरे वर्गे बेगैरत ने एक चावलों की प्लेट ते विक जाना, तू कित्थे लभना? तुहानूं असीं सारा जाणिया, जितना तुहाडे जनाब अली जान है ना जिंदगी दे अंदर, सानूं सारा पता है। झूठा ना पाण, जे टिकने ते इंज टिक जिवें सिद्दीक पाक तू लैके मुमताज कादरी तक, और मुमताज कादरी तू लेके पीर इलियास कादरी तक ते बाबे खादिम रिजवी तक सुन्नी टिकिया। समझा है अहले सुन्नत के मारूफ स्कॉलर्स ने एतराफ़ किया है कि फ़लस्तीन की निस्बत अहले सुन्नत की खामोशी की बड़ी वजह यह है कि उनके पास हुसैन नहीं है। हुसैन से उनका ताल्लुक कमज़ोर पड़ गया है, हुसैन अलैहिस्सलाम से नाता तोड़ लिया है, दूर कर दिया गया है उनको। हर चंद ज़बानी दावा करते हैं कि हम एहतराम करते हैं, लेकिन अगर अमलन एहतराम करते तो आप गज़ा से ला ताल्लुक़ ना होते। क्यों शिया फ़कत गज़ा के लिए क़याम करते हैं, जबकि गज़ा में ना कोई शिया है, ना कोई मातमी है, ना कोई अज़ादार है, ना कोई वो जो आम रवायती अंदाज़ होता है, कोई भी नहीं है वहाँ पर। फिर क्यों शिया? ईरान का शिया, लुबनान का शिया, यमन का शिया, इराक़ का शिया, पाकिस्तान का शिया, पूरी दुनिया का शिया, वो गज़ा के लिए फ़कत एक आवाज़ उठती है। क्यों उठती है? इसलिए कि शिया का मजहब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मजहब है, शिया का मसलक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मसलक है। आपने जिन लोगों से, बुजुर्गों से मजहब लिया है, वो आपको कहता है कि हुक्मरान की ज़ाती ज़िंदगी मत देखो, हुक्मरान ज़ानी है, ये उसकी ज़ाती मसला है, हुक्मरान शराबी है, नशेई है, ये उसका ज़ाती मसला है, हुक्मरान फासिद है, ये उसका ज़ाती निजी मामला है, ये ना देखो। ये बाकायदा मजहब में तालीम दी गई है, लेकिन इमाम हुसैन की तालीम में ये नहीं है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तालीम में यह है कि जब जुल्म और जालिम दुनिया पर छा जाए तो मोमिन मरने के लिए तैयार हो जाए, मोमिन जान देने के लिए तैयार हो जाए। ये फ़र्क है बुनियादी तौर पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के और दूसरे रास्तों में। इसलिए मुहर्रमुल हराम ये मुख्तस है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़िक्र, क़याम और शहादत, और इस क़याम के मकसद के साथ जो सबसे बुनियादी रूह है मुहर्रम की, वो मकसद क़यामी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, जिसके लिए इमाम अलैहिस्सलाम ने ये सब कुर्बानी दी और ये सब कुछ क़याम किया और राह खुदा में अपना सारा ख़ानदान ज़बह करवा दिया। वो मकसद हमें भी मजबूर करता है कि हम भी उसके लिए इतनी कुर्बानी दें। हम फ़कत याद ज़िक्र की हद तक नहीं, अमली मुहर्रम और अमली करबला भी हमने कायम करनी है। जैसा हमारे आइम्मा ने बताया है कि हर ज़मीन करबला है और हर दिन आशूरा है, यानी आपने हर ज़मीन को करबला बनाना है, आपने हर रोज़ को आशूरा बनाना है। ये गोया हुक्म है जो एक खबरिया जुमले के अंदर खबर की सूरत में हमें इतना बड़ा फैसला, इतना बड़ा फैसला, इतना बड़ा फैसला कि अपने ही नबी के बेटे का कत्ल, और ये फैसला वो तन्हाई में कर ले। इसका मतलब है कि इसके पीछे कुछ मुहर्रिकात है। अब बड़ा मुश्किल है, तारीख का जंगल इतना खारदार है, इसमें हकीकत का फूल चुनने के लिए जिस्म छदवाना पड़ता है। यही तो वजह है कि बंदे
طریق کے اس خاردار سفر کو برداشت نہیں کرتا، لیکن میری مجبوری ہے، میں نے سانسیں حسین سے وکالت کے لیے مانگی ہوئی۔ 70 سال تم جمعے کے خطبوں میں علی کو گالیاں دیتے رہے ہو، جمعے کے خطبے کے ممبروں پہ علی کو گالیاں دی جاتی رہی۔ 70 سال میں تم نے حسین کے قاتل جوان کیے ہیں۔ یہ 9 لاکھ بندہ اچانک آ گیا تھا کربلا میں، یہ اس 70 سال کی پیداوار ہے جو علی کی دشمنی میں تم نے نسلیں پروان چڑھائی تھی، علی کی دشمنی میں جن لوگوں کی تم نے تربیت کی تھی۔ آج ہمیں کہتے ہو کہ فلاں کی عزت کر لو، اس بندے کی عزت کرو، کیسے کریں؟ میرے باپ کو گالی دے، میں قیامت تک اس سے صلح نہ کروں، اور کوئی میرے پیر کو گالی دے، 70 سال تک ممبروں سے علی کو جمعے کے خطبوں میں عبادت سمجھ کے گالیاں دی جاتی ہیں۔ پھر وہ نام نہاد نمازی کربلا میں اکٹھے ہو گئے، انہوں نے لاٹھیوں سے مارا حسین۔ میں بادشاہ حسین کی عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں ممبر پہ کھڑا ہوں، میرے 5ویں امام نے مدینے میں آ کے رو کے کہا تھا میرے دادے حسین کو لاٹھیوں سے مارا گیا۔ ایک صحابی نے کہا مولا جنگ تلواروں سے ہوتی ہے، یہ لاٹھیاں لے کے کربلا میں کیوں آئے تھے؟ باقر نے رو کے کہا 400 بے غیرت جمعہ پڑھانے کے لیے آیا ہوا تھا، ان کے ہاتھوں میں لاٹھیاں تھیں، انہوں نے جمعے کی نماز سے فارغ ہو کے لاٹھیوں سے مارا بطول کے بیٹے۔ نمازی مار رہے تھے اور نماز قتل ہو رہی تھی، قاری مار رہے تھے اور قرآن ذبح ہو رہا تھا۔ 9 لاکھ کی بھیڑ حسین پہ آ گئی۔ شام میں ملاؤن نے سمجھا کہ اب نہیں، خاموش ہو گئی، اب تو نہیں والا بھی نہیں رہا اور نہیں کا ساتھ دینے والے بھی نہیں رہے۔ وہ سمجھتا تھا قتل میں نے صحرا میں کیا چھپ جائے گا، اس سے پہلے میں نے مدینے آبادیوں میں اتنے قتل ہوئے چھپ گئے، رسول کے قاتل کا پتہ نہ چلا۔ بطول کو بھیڑ نے دروازے پہ آ کے مارا، علی کو سجدے میں کرائے کے قاتل سے مروا دیا، حسن کو پیسے دلوا کے گھر سے زہر دلوا دی۔ اس نے کہا وہ 4 قاتل چھپ گئے تو مجھے کون یاد رکھے گا، اس نے صحرا میں مارا محمد کا بیٹا، لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا حسین کی زینب جیسی بہن ہے۔ یہ جلے ہوئے خیمے سے نہیں کہہ کے اٹھی، اس نے حسین کی نہیں کو اپنی رسیوں کے ساتھ رکھا۔ یہ پھر ایسی جرت والی شہزادی تھی، یہ قاتل کے گھر چلی گئی، اس نے قاتل کے شہر میں پہلا قدم رکھا، قاتل علی کی بیٹی سے گھبرا گیا، یہ پتھروں کی بارش کرواتا رہا، بی بی چلتی رہی۔ دربار میں پہنچ کے اس بی بی نے حسین کے سر والا نیزہ زمین پہ گاڑ کے کہا تو نے باغی نہیں نمازی مارا۔ آج پتہ چلتا وہاں جلوس تھا، پتھراؤ ہو گیا، وہاں ماتمی نکلے تھے، ان کا رستہ روک لیا۔ یہ سوچ کے ماتم میں جایا کرو، جس نے سب سے پہلا جلوس نکالا تھا اس کے ہاتھ بدے ہوئے تھے۔ یہ پتھروں کی بارش سے گزری تھی۔ مجلس میں اعلان ہوتا ہے، مجلس کے بعد یہاں سے جلوس برآمد ہو کے اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہو واپس اسی امام بارگاہ میں اختتام پذیر ہوگا۔ جو پہلا جلوس بہن نے نکالا وہ شام کے بازاروں سے ہوتا ہوا زندان میں تھوڑی دیر رکا، پھر واپس آ کے قبر محمد پہ اختتام پذیر ہوا۔ لیکن جب جلوس قبر رسول پہ پہنچا تو ماتمی زخمی ہو گئے۔
کتنے زخمی ہو گئے تھے. میں زخم پڑھوں تو یا میں مر جاؤں یا مجمع سے جنازے اٹھے. یہ جلوس کتنا زخمی ہوا تھا میں ایک سطر میں بتاؤں. جب پہنچی ہے نا قبر رسول پہ تو تنہا گئی. میری شہزادی قبر رسول پہ تنہا آئی ہے. بہار کی 4 جلد میں علامہ مجلسی نے لکھا قبر محمد پہ آئی, دروازہ رسول کا بند کیا, قبر محمد پہ ہاتھ رکھ کے بی بی رو کر دی, نانا اٹھ زینب آئی ہے. نوحے کی دوسری سطر سنو گے, بی بی رو کر دی, نانا تیری نماز بچ گئی, میرا نمازی مارا گیا. نانا تیری اذان بچ گئی, میرا مؤذن کربلا میں سو گیا. یہ کہہ کے بی بی نے ایک چھوٹی سی خون والی گٹھڑی تھی, جلدی جلدی گٹھڑی کھولی, ایک کرتا نکالا, اس پہ تیروں کے سوراخ تھے, تلواروں کے کٹ تھے, اکبر کا لہو, قاسم کا لہو, اصغر کا لہو. بی بی کو کرتا قبر محمد پہ ڈالا. رو کر یہ ایک بار قبر سے نکل کے پہچان, یہ اسی حسین کا کرتا ہے جس کا لباس جنت سے آیا تھا. قبر محمد پہ زلزلہ آ گیا, آواز آئی زینب کرتا ہٹا, زینب کرتا ہٹا, زینب مدینہ برباد ہو جائے گا. کرتا ہٹا کے کہتی تجھ سے بیٹے کا کرتا برداشت نہیں ہوا, رات آدھی ہونے دے, میں اکیلی تیری قبر پہ آؤں گی, میں تجھے اپنا کرتا دکھاؤں. نانا تجھ سے بیٹے کا لباس برداشت نہیں ہوا, نانا تیری بیٹیوں کو انہوں نے مارا. قبر محمد سے آواز آئی, زینب مجھے درد نہ سنانا. زینب عرش زمین پہ آ جائے گا. گٹری اٹھا کے چل پڑی, حسن کی قبر پہ آ کے کہتی قاسم کا پرسا ہو, اگر کہے تو بہن تجھے درد سنا دے. حسن کی قبر سے آواز آئی, زینب مجھے درد نہ سنا. نہ نانے نے سنے نہ بھائی نے سنے, ماں کی کچی قبر پہ نظر پڑی. رو کے کہتی مائیں تو بیٹیوں کی سن لیتی ہیں, اماں میں نے تو سب کے درد سنے تھے, اماں میں نے تیرے پہلو میں پٹیاں باندھی, اماں میں نے بابے کے سر پہ پٹیاں باندھی, اماں میں نے حسن کے جنازے سے تیر کھینچے, اماں میں کربلا میں لاشیں اٹھاتی رہی, اماں میں نے سب کی سنی, میری کوئی بھی نہیں سن رہا. اتنا کہنا تھا بطول کی قبر تڑپی, آواز آئی بیٹھ جا. نہ کسی کو سنا, مجھے سنا. میں کیسے پڑھوں, تو کیسے برداشت کرے. ماں کی کچی قبر کو ساتھ لگایا. ہے اماں تو درد سنیں گی؟ زینب میں سنوں گی. رو کے کہتی اٹھ اماں, پھر میں تجھے درد سناؤں. اماں میں 28 رجب کو تیری قبر پہ آئی تھی, اماں میں نے تجھ سے وعدہ کیا تھا میرا کچھ بچے نہ بچے میں تیری نسل بچا کے آؤں گی. ہاں زینب وعدہ یاد ہے. رو کہتی اٹھ قبر سے, وہ دیکھ سجار بھی لے آئی ہو, وہ دیکھ باکر بھی لے آئی ہو. اماں نہ میرا اون آیا ہے نہ میرا محمد آیا ہے, اماں میری نسل کربلا میں رہ گئی, اماں میں تیرے بیٹے بچا کے آ گئی. قبر زہرا تڑپ گئی. آواز آئی زینب تیرا شکریہ, زینب تو نے میری نسل بچا لی. رو کے کہتی اماں پوچھ تو صحیح کہ میں نے بچائی کیسے ہے. آواز آئی زینب کیسے بچائی, کوئی سید بیٹھا مجھے معاف کر دینا. رو کے علی حسین کے گرنے کے بعد 300 قاتل ہاتھوں میں نیزے لے کے تیرے سجاد کو قتل کرنے کے لیے آیا. اماں میں چلے ہوئے خیمے میں گئی, میں نے سجاد کو پوش پہ اٹھایا, 300 کتا میرے پیچھے دوڑا. اماں کوئی دائیں سے نیزہ مارتا میں دایاں پہلو آگے کر دیتی, کوئی بائیں سے نیزہ مارتا میں بایاں پہلو آگے کر دیتی. اماں سجاد بچ گیا, تیری زینب کا سر زخمی, تیری زینب کے بازو زخمی, تیری زینب کا پہلو زخمی.